پاک فوج کی طرح کسی ملک کی فوج نے کامیابیاں حاصل نہیں کی، وزیراعظم کا شمالی وزیرستان میں جرگے سے خطاب، کہتے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے پر فاٹا کے عوام کو سراہتے ہیں، کامیاب آپریشنز پر پاک فوج اور انٹیلیجنس اداروں کی کارکردگی قابل ستائش ہے۔ وزیراعظم نے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ انضمام شدہ اضلاع کو صوبوں کی جانب سے این ایف سی کا 3% ملے گا، جبکہ وہاں جلد بلدیاتی اور صوبائی انتخابات کرائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری جانی، سماجی اور اقتصادی نقصانات اٹھائے ہیں، ایسی کوئی جنگ دوبارہ پاکستان میں نہیں لڑیں گے۔ وزیراعظم نے شمالی اور جنوبی وزیرستان کے لیے میڈیکل کالجز، انصاف کی جلد فراہمی اور تنازعات کے مشاورت سے حل کے لیے ڈی آر سی سسٹم، یونیورسٹی اور آرمی کیڈٹ کالج بنانے کے علاوہ دیگر سہولیات فراہم کرنے کا بھی اعلان کیا۔